نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو شراب کے متعلق 10 لوگوں کو لعنت برسایا ہے. صحیح جامع ترمذی کتاب البیوع کی روایت ہے 1295 نمبر کی حدیث، لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاصرہ و معتصرہ، شراب بنانے والے، نچوڑنے والے اور جس کے لیے شراب بنائی جائے، شراب پینے والے، شراب کو بیچنے والے، شراب کو لے کر جانے والے، شراب جس کے لیے لائی جائے، شراب کو پلانے والے اور شراب کو خریدنے والے، جس کے لیے شراب خریدی جائے، یہ تمام 10 قسم کے لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رسول اللہ کی لعنت ہے ان سب پر. کسی بھی طرح سے نہ شراب کو بیچا جا سکتا ہے، نہ خریدا جا سکتا ہے، نہ بنایا جا سکتا ہے، نہ اس کو پلایا جا سکتا ہے. اس سے ریلیٹڈ جتنے کام ہو سکتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام پر لعنت برسائی.